السلام علیکم، بتاتے رہیں آپ کو لاہور سینٹر پہ ڈیپ فریزر جو کہ جھک کے سامان نکالنے والے ڈیپ فریزرز ہیں، اس میں ہمارے پاس ڈولنس نے اس سال نیو ٹیکنالوجی لانچ کی ہے جس کا نام ہے ہائبریڈ کولنگ۔ ہائبریڈ کولنگ اس کو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ ایک تو یہ اندر سے کمپارٹمنٹ ایک ہے، کمپارٹمنٹ ایک کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے جائیں یہ کنورٹیبل ہے، اس کو آپ پورے کے پورے فریزر کو فریج بنا سکتے ہیں، اور اگر آپ اس پورے فریزر کو فریزر ہی رکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی رکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے اندر انہوں نے ایک اور خاص چیز، وہ یہ الومینیم شیٹ پلس 12 ایئرز اس کی کمپریسر وارنٹی ہے۔ خاص چیز یہ ہے اس کو سپر کوئک کولنگ کا بھی انہوں نے بٹن دے دیا، جو پہلے ہائر اور باقی کمپنی بیس میں بھی آتا تھا، ون ٹچ کوئک فریز۔ وہ کیا ہے وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ اس کے اندر فرنٹ پہ ایک اورنج کلر کا بٹن ہے جس کو آپ پریس کر دیں گے تو یہ کمپریسر ٹرپ نہیں کرے گا، کمپریسر فاسٹ کول پہ چلا جائے گا، اور آپ کا فریش میٹ، جس طرح بکرا عید آ رہی ہے آپ نے فریش میٹ رکھنا ہے، تو فریزر میکسیمم کولنگ کرے گا، ٹرپ نہیں کرے گا۔ یہ بہت زبردست فیچر ہے جو پہلے فریزرز میں بھی تھا، ڈولنس نے بھی انٹروڈیوس کرا دیا، تمام سائزز میں اس کے یہ فیچر موجود ہے۔ فاسٹ کول آپ کی چیزوں کو فوری طور پہ فریز کر دیتا ہے، یہ آپ کو سمجھ لگ گئی ہوگی۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتاتے جائیں یہ اپ ٹو 45% انرجی سیونگ ہے، لانگسٹ کولنگ ریٹینشن ہے اپ ٹو 5 ڈیز، یہ 5 دن تک اپنی کولنگ کو ریٹین رکھے گا، یہ بھی بڑی زبردست چیز ہے۔ اور ایزی کنورٹیبل ہے، ایزیلی آپ اس کے ٹیمپریچر تھرموسٹیٹ کو کنورٹ کر کے گھما کے پورا ریف بنا سکتے ہیں یا پورے کے پورے کو فریزر بنا سکتے ہیں، تو بڑی زبردست ٹیکنالوجی کے ساتھ ہے۔ اس میں کچھ کلرز بھی کمپنی انٹروڈیوس کرا رہی ہے، جس طرح کے شیمپین کلر ہے اور گرے کلر ہے، تو یہ بھی ہمارے پاس سٹاک میں آنے والے ہیں، بکرا عید بھی آنے والی ہے، تو جن لوگوں نے فریزر لینا ہے جلدی کریں، سٹاک لیمیٹڈ ہوتا ہے اور قربانی بہت زیادہ ہوتی ہے، تو ایسا نہ ہو کہ یہ کوانٹیٹی کم پڑ جائے۔ تو لاہور سینٹر کو وزٹ کریں یا آن لائن اس کی پرائز دیکھ کے ہمیں آرڈر پلیس کریں۔ تھینک یو۔